नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? इंशाअल्लाह खैर वाफ़ियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। दूसरा पारा सूरह बक़रा, लफ्ज़ी तर्जुमा। व अतिम्मो और पूरा करो हज्जा हज को, वल उम्रता और उम्रे को, लिल्लाहि अल्लाह के लिए। फ़इन पस अगर वो सिर तुम रोक लिए जाओ, फमस्तई सारा तो जो मुयस्सर हो, मिनल हज कुर्बानी में से। वला और ना तहलिकू और ना मुंडवाओ रऊसाकुम अपने सरों को, हत्ता यहाँ तक यबलुगा पहुँच जाए हज्जू कुर्बानी महिल्लाहू अपनी जगह। अमन पस जो काना हो मिनकुम तुम में से मरीज़न मरीज़, औ या भी इसको अज़न तकलीफ़ हो, मिन रासी ही सर की वजह से। फ़िद्या तो पस फ़िदिया दे, मिन सियामिन रोज़े, औ या सदाक़ात या सदका, और नुसुकुन या कुर्बानी। फ़ाइज़ा पस जब आमीन तुम जब तुम अमन में हो जाओ। अमन पस जो तमत्ता फ़ायदा उठाए बिल उम्राती उम्रे से, इलल हज्जी हज तक। हमस्तई सारा तो जो मुयस्सर हो, मिनल हज कुर्बानी में से। अमन पस जो लमना या जिद पाए यानी कुर्बानी का जानवर। फस यामू तो रोज़े रखे, सलासाती 3 अय्यामिन दिनों में, फ़िल हज्जी हज के। व सबातिन और 7 इज़ा जब रजातु जब वो लौटे। तिल का ये अशरतुन 10 हुए, कामिलतन पूरे। ज़ालिका ये लिमन उसके लिए कि लम ना हो यकुन जिसके, अहलहू उसके घर वाले, हाज़िरिल मस्जिदिल हराम मस्जिद हराम के रहने वाले। वत्तकुल्लाह और डरो अल्लाह से, वालमू और जान लो, अन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला शदीदुल इक़ाब सख्त है सज़ा देने में। फरमाया और हज और उम्रा अल्लाह के लिए पूरा करो। फिर अगर तुम रोक दिए जाओ तो कुर्बानी में से जो मुयस्सर हो करो, और अपने सरों को ना मुंडो यहाँ तक कि कुर्बानी अपने हलाल होने की जगह पर पहुँच जाए। फिर तुम में से जो बीमार हो या से इसके सर में कोई तकलीफ़ हो, तो रोज़े या सदक़े या कुर्बानी में से कोई एक फ़िदिया है। फिर जब तुम अमन में हो जाओ तो तुम में से जो उम्रे से हज तक का फ़ायदा उठाए, तो कुर्बानी में से जो भी जानवर जैसा मुयस्सर हो करे। फिर जो ना पाए यानी कोई जानवर ना पाए कुर्बानी के लिए, तो 3 दिन के रोज़े हज के दौरान और 7 दिन के इस वक्त रखे जब तुम वापस जाओ या अपने घरों में। ये पूरे 10 हैं। ये इसके लिए है जिसके घर वाले मस्जिद हराम के रहने वाले ना हों। और अल्लाह से डरो और जान लो कि बेशक अल्लाह बहुत सख्त अज़ाब वाला है। रोज़ा और जहाद के बाद अब अहकाम हज का बयान शुरू हुआ। अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि जब हज और उम्रे में से किसी की इब्तिदा करो तो तमाम शराइत और अमाल के साथ इसे पूरा करो। और लिल्लाह इसलिए कहा कि मुशरिकीन हज और उम्रे के बाज़ अमाल के ज़रिए अपने बुतों का तक़र्रुब हासिल करते थे। इसलिए अल्लाह ताला ने मुसलमानों से कहा कि हज और उम्रे के तमाम अमाल सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह की रज़ा के लिए अदा होने चाहिए। सैयदा आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़बा बिनते ज़ुबैर बिन अब्दुल मुत्तलिब रज़ियल्लाहु अन्हा के पास तशरीफ़ ले गए और उनसे पूछा, शायद तू हज का इरादा रखती है? उन्होंने अर्ज़ की, अल्लाह की कसम मैं हज का इरादा रखती हूँ, लेकिन मैं बीमार हूँ। तो आपने फरमाया, तुम हज करो और ये शर्त लगा लो कि ए अल्लाह, मैं वहाँ एहराम खोल दूँगी जहाँ तू मुझे रोक लेगा। यानी अगर कोई शदीद बीमार है तो एहराम बांधते हुए उसकी नीयत ये होनी चाहिए कि जब अगर तबीयत ख़राब हो जाए तो वह एहराम को खोल देंगे। मालूम हुआ कि एहराम के वक्त ये शर्त कर ले तो रुकावट की सूरत में इसी जगह एहराम खोल दे और इस पर कोई कुर्बानी वगैरह जो है वो लाजिम नहीं आएगी। और सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ फरमाई, ए अल्लाह, सर मुंडवाने वालों की मग़फ़िरत फरमा। लोगों ने कहा, ए अल्लाह के रसूल, और बाल छोटे करवाने वालों के लिए भी? आपने फरमाया, ए अल्लाह, सर मुंडवाने वालों की मग़फ़िरत फरमा। लोगों ने कहा, ए अल्लाह के रसूल, और बाल छोटे करवाने वालों के लिए?
آپ نے فرمایا اے اللہ سر منڈوانے والوں کی مغفرت فرما۔ لوگوں نے کہا اور بال چھوٹے کروانے والوں کے لیے؟ آپ نے فرمایا سر منڈوانے والوں کے لیے 3 مرتبہ دعا کی اور پھر فرمایا اور بال چھوٹے کروانے والوں کے لیے بھی مغفرت فرما۔ یعنی کہ مستحب کیا ہوا؟ سر منڈوانا۔ مردوں کے لیے اپنا سر پورا منڈوانا جو ہے وہ مستحب یعنی پسندیدہ کہا گیا، اور جو بال چھوٹے کروا لیں تو وہ بھی کروا سکتے ہیں، منع نہیں ہے، مگر پسندیدہ سر منڈوانا ہے۔ پھر اگر احرام باندھنے کے بعد تمہیں کسی بیماری یا عذر کی بنا پر سر منڈوانے کی ضرورت پیش آئے تو سر منڈوا کر 3 چیزوں میں سے ایک چیز بطور فدیہ دو۔ سیدنا قعب بن عجرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ہم حدیبیہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے اور ہم احرام باندھے ہوئے تھے، لیکن مشرکین نے ہمیں عمرہ کرنے سے روک دیا۔ میرے سر پر پٹے تھے جن میں اتنی جوئیں پڑ گئی تھیں کہ میرے منہ پر گر رہی تھیں۔ اسی اثناء میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس سے گزرے۔ آپ نے فرمایا کیا تمہارے سر کی جوئیں تمہیں تکلیف پہنچا رہی ہیں؟ میں نے کہا جی ہاں۔ تو اس وقت یہ آیت اللہ تعالیٰ نے نازل فرمائی کہ پھر تم میں سے جو بیمار ہو یا اسے اس کے سر میں کوئی تکلیف ہو تو روزے یا صدقے یا قربانی میں سے کوئی ایک فدیہ ہے۔ اور مسلم کی روایت میں ہے کہ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قعب سے فرمایا تم سر منڈوا دو اور 3 روزے رکھو، یا 6 مساکین کو کھانا کھلاؤ یا قربانی کرو۔ پھر اگر محرم کو راستے میں کوئی رکاوٹ پیش نہ آئے اور وہ حرم میں پہنچ جائے اور عمرہ کر کے حلال ہو جائے، پھر 8 تاریخ کو یا اس سے پہلے حج کا احرام باندھے تو اس پر قربانی واجب ہے۔ اسے حج تمتع کہتے ہیں۔ سیدنا عمران بن حسین رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں حج تمتع کیا حالانکہ قرآن نازل ہو رہا تھا۔ سیدنا جابر رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کعبے کا طواف اور صفا اور مروہ کے درمیان صحیح کر کے احرام اتار دو اور بال چھوٹے کروا لو، پھر تم احرام کی پابندیوں سے آزاد ہو، یہاں تک کہ جب ذی الحجہ کی 8ویں تاریخ ہو تو پھر حج کا احرام باندھو۔ اگر میں قربانی کا جانور ساتھ نہ لاتا تو میں بھی وہی کرتا جس کا تم کو حکم دیا ہے، لیکن اس صورت میں احرام نہیں اتار سکتا جب تک کہ قربانی اپنے مقام پر یعنی کہ ذبح نہ ہو جائے۔ یہ سن کر صحابہ نے حکم کی تعمیل کی۔ پھر یہاں پر ایک مسئلہ بیان کیا جا رہا ہے کہ اگر متمتع کے پاس قربانی کا جانور نہیں ہے، یعنی جو حج کرنے کے لیے آیا ہے اس کے پاس قربانی کا جانور نہیں ہے، تو اس کے لیے فدیہ یہ ہے کہ وہ 3 روزے حج کے زمانے میں یعنی حج کرتے ہوئے حج کے زمانے میں 3 روزے تب رکھے گا اور 7 روزے جب اپنے گھر واپس جانے کے بعد۔ سیدہ عائشہ اور سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ایام تشریق میں روزہ رکھنے کی اجازت اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے کسی صورت میں نہیں ہے، مگر صرف اس صورت میں کہ کسی کو قربانی نہ ملی ہو تو وہ ایام تشریق میں روزے رکھ لے۔ اور یہ اس شخص کے لیے ہے کہ جس کے گھر والے جو ہیں وہ مسجد حرام کے رہنے والے نہ ہوں، یعنی جو لوگ مسجد حرام کے رہنے والے نہیں بلکہ دور سے آنے والے ہیں، چونکہ انہوں نے عمرہ اور حج کے لیے الگ الگ 2 سفر کرنے کی بجائے ایک ہی سفر میں دونوں کام سر انجام دے لیے ہیں، لہٰذا اس فائدہ اٹھانے پر انہیں قربانی دینا ہوگی، ورنہ 10 روزے جو ہیں وہ رکھیں۔ رہے مکہ کے لوگ تو انہیں حج کے مہینوں میں عمرہ اور حج کرنے سے چونکہ ایسا کوئی فائدہ حاصل نہیں ہوا، اس لیے وہ قران کریں یا تمتع، ان پر نہ قربانی ہے اور نہ روزے، وہ ان کے بغیر ہی دونوں عبادتیں سر انجام دے سکتے ہیں۔ سبحان اللہ، یہ ہے ہمارا دین، اور اللہ کرے کہ ہمیں اس دین کی سمجھ آ جائے اور آسانی سے آ جائے۔ دین بہت آسان ہے، دین میں کوئی تنگی نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں تمہارے لیے آسانی چاہتا ہوں اور تنگی نہیں چاہتا۔
اور الحمدللہ ثم الحمدللہ. ایسا ہی ہے، دین بہت آسان ہے، صرف عمل کرنے کی ہمیں ضرورت ہے. اللہ ہم سب کی مدد فرمائے. آمین ثم آمین. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.